पी टी आई मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के एजेंडे पर अमल दरामद पैरा है। एहतजाज के नाम पर फितना फसाद फैलाने की कोशिश की जा रही है। ये चाहते हैं अडियाला जेल के कैदी को किसी और सूबे में मुंतकिल किया जाए। वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली की प्रेस कॉन्फ्रेंस बोले ये लोग मुल्की वक़ार तरक्की पर आए रोज हमला आवर हो रहे हैं। रावलपिंडी का काउंसिलर भी आपसे बात करने को तैयार नहीं। इख्तियार वली ने सोहेल आफरीदी को निक्का वज़ीर आला करार दे दिया। कहा PTI सियासत में फौज को शामिल ना करे। पंजशेर में तालिबान के अहम मरकज पर NRF का कामयाब हमला, 17 तालिबान हलाक, बटालियन के चीफ ऑफ स्टाफ भी शामिल। हमला 2 मराहिल में किया गया, पहले नस्ब बम का धमाका और फिर रॉकेट हमले। तालिबान का मरकजी ठिकाना मुकम्मल तौर पर तबाह, NRF के अहलकार और शहरी महफूज। हमला 7 दिसंबर की शाम 6 बजे शुरू किया गया। पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों हमारे रिवायती दोस्त हैं। उम्मीद है कि दोनों ममालिक तनाज़ात बातचीत से हल करते रहेंगे। पाक अफगान ताल्लुकात में बेहतरी के लिए किरदार अदा करने को तैयार हैं। चीनी वज़ारत ख़ारजा ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान को सालिसी की पेशकश कर दी। तर्जुमान ने कहा उम्मीद है दोनों ममालिक कशीदगी में कमी और खित्ते को पुरअमन और मुस्तहकम करेंगे। कॉलेज के लिए घर से निकलने वाला नौजवान मौत की वादी में जा सोया। कराची में तेज रफ्तार डंपर ने मोटरसाइकिल सवार 22 साला आबिद को बेदर्दी से रोंद डाला। हादसा सुरजानी 4 के चौरंगी के करीब पेश आया। मुतवफ़ी आबिद 11वीं जमात का तालिब इल्म, 2 बहनों का इकलौता भाई था। टैंकर ड्राइवर कम उम्र था, हादसे के बाद फरार हो गया। कराची के इलाके गुलशन इकबाल में माँ बेटी और बहू की हलाकत का केस, तफ्तीश में अहम पेशरफ। घर के सरबराह और बेटा मरकजी किरदार करार। तफ्तीशी ज़राए के मुताबिक मुतासरा घराना 1 करोड़ रुपए से जायद के कर्ज में मुब्तला था। मुल्ज़िमान के ज़ेर इस्तेमाल फ्लैट और गाड़ी किराए पर, जबकि दूसरी गाड़ी बैंक लीज पर थी। जूस में जहर मिलाकर खवातीन को दिया गया। बाप बेटे ने भी जहर पीने की कोशिश की, बेटे की हालत बिगड़ गई। बाप ने जहर पीने की हिम्मत न की। कर्जदारों से बचने के लिए इंतहाई कदम उठाया गया। शिकारपुर के इलाके मंछर शाह में मुबैना पुलिस मुकाबला, हलाक डाकुओं की तादाद 12 हो गई। फायरिंग के तबादले में DSP सिटी पारस बखरानी, उनके शौहर DSP गढ़ी यासीन जहूर सोमरो समेत 4 अहलकार जख्मी हुए। SSP शिकारपुर के मुताबिक 2 रोज कबल स्टोर गंज थाना की हदूद में 26 लाख रुपए की बड़ी डकैती हुई थी, जिसकी ट्रेसिंग के बाद यह ऑपरेशन किया गया। जख्मी अहलकारों से IGSN गुलाम नबी मेमन का टेलीफोन पर राब्ता, बहादुरी को सराहा। गैमलिंग ऐप की तशहीर पर साइबर क्राइम की दफात के तहत मुकदमात। यूट्यूबर रजब भट्ट और नदीम नानीवाला की 10 दिन की राहदारी जमानत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 10 दिन के लिए रजब भट्ट और नदीम नानीवाला की गिरफ्तारी से रोक दिया। दोनों को मुतालिका अदालत से रुजू करने का हुक्म। बरतानवी वीजे की मनसूखी के बाद रजब भट्ट को बरतानिया बदल किया गया था। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में नई तारीख रकम 100 इंडेक्स 1,70,000 पॉइंट्स की हद भी उबूर कर गया। कारोबारी हफ्ते के तीसरे रोज कारोबार के दौरान इंडेक्स में 1,000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,70,514 पॉइंट्स की सतह पर पहुंच गया। सदर मुमलिकत ने इंडोनेशिया के सदर को निशाने पाकिस्तान से नवाज दिया। ऐवान सदर में तकरीब मुनक़िद हुई। वज़ीर आज़म, आला अस्करी क़यादत, अरकान पार्लियामेंट की तकरीब में शिरकत। सदर जरदारी से इंडोनेशिया के सदर की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने मुश्तरका इक़दार और देरीना खैर सगाली पर मुकम्मल इत्तेफाक किया। इंडोनेशिया के सदर के एजाज़ में ऐवान सदर में पुरतकल्लुफ़ शाइया दिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी इंडोनेशिया के सदर की मुलाकात। ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा लिया गया। दो तरफ़ा तिजारत से मुतालिक पेशरफ़ पर इत्मीनान का इज़हार।
چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی انڈونیشیا کے صدر سے ملاقات، دو طرفہ اور علاقائی سلامتی کے امور پر تبادلہ خیال، دونوں ممالک کے درمیان دفاعی شراکت داری پر بھی گفتگو، پاکستان اور انڈونیشیا کا دفاعی تعاون مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ، انڈونیشیا کے صدر کی پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی تعریف، پرابوو سوبیانتو کا خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کا اعتراف، ملاقات میں تربیت، انسداد دہشت گردی اور استعداد کار میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ پنجاب میں آ کر کسی کے خلاف نہیں بولتا لیکن پھر بھی برداشت نہیں ہوتا، پنجاب جیسا بلدیاتی قانون سندھ بناتا تو لوگوں نے الٹا ٹانگ دینا تھا۔ بلاول بھٹو کی لاہور میں سینئر صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو، کا اپنا کام کر رہے ہیں، کسی سے محاذرہ ہی نہیں چاہتے، صوبے بنانا ہے تو پنجاب سے آغاز کریں، یہی حالات رہے تو پھر سیاسی مفاہمت کی طرف راستہ نہیں جا سکتا۔ پی ٹی آئی کے حوالے سے کہا کہ سیاست میں آگے بڑھنے کے لیے مفاہمت ہی بہترین طریقہ ہے، جھگڑے والے ماحول میں رہے تو معاملہ خراب رہے گا۔ علی امین گنڈاپور سمیت دیگر کے خلاف حقیقی آزادی مارچ کیسز، عدم پیشی پر عدالت کا بڑا ایکشن، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد نے 2 مقدمات میں سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے، عدالت نے کیس کی مزید سماعت 5 جنوری تک ملتوی کر دی۔ سوار محمد حسین شہید نشان حیدر کی 54ویں برسی گوجر خان میں شہید کے مزار پر دعائیہ تقریب، میجر جنرل محمد عاصم چودھری نے سوار محمد حسین شہید کے مزار پر پھول رکھے، چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، نیول چیف، ایئر چیف اور مسلح افواج کا خراج عقیدت۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سوار محمد حسین شہید نے 1971 کی جنگ میں ظفروال شکر گڑھ سیکٹر پر پیش قدمی کرتے ہوئے دشمن کے ٹینکس کی نشاندہی کی۔ سوار حسین شہید بہادری، فرض شناسی اور وطن سے غیر متزلزل وفاداری کی لازوال مثال قائم کر گئے۔ پنجاب میں یکساں ترقی کے لیے 52 شہروں میں ڈیولپمنٹ پلان پر کام کیا جائے گا، اہم منصوبوں کی تکمیل کے لیے 30 جون کی تاریخ مقرر، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس کو بریفنگ، ترقیاتی کاموں کے پہلے مرحلے میں بورے والا، خانیوال، لالا موسا، میلسی، وہاڑی، اٹک، لیا، علی پور اور جڑا والا بھی شامل، 50 ٹینڈرز فلوٹ کر دیے گئے، 10 ٹینڈرز پر کام جاری۔ یونیورسٹی روڈ کی خستہ حالی نے شہریوں کا سفر عذاب بنا دیا، ریڈ لائن پروجیکٹ اور K4 منصوبے نے پوری شاہراہ کو کھنڈرات میں بدل کر رکھ دیا، جگہ جگہ گڑھے پڑے ہونے کے باعث ٹریفک کی روانی شدید متاثر، منٹوں کا سفر گھنٹوں میں تبدیل، کاروباری سرگرمیاں بھی شدید متاثر، مرکزی سڑک کے ساتھ ساتھ سروس روڈ بھی کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگے۔ ملک کے چاروں صوبائی دارالحکومتوں کی فضا میں آلودگی بڑھ گئی، فضائی معیار انتہائی مضر صحت، عالمی ماحولیاتی ویب سائٹ کے مطابق کوئٹہ میں پارٹیکولٹ میٹر کی تعداد 533، لاہور میں 323، پشاور میں 261 اور کراچی میں 247 پارٹیکولیٹ میٹر ریکارڈ کیے گئے۔ شمالی بلوچستان میں سردی کی شدت برقرار، قلات میں کم سے کم درجہ حرارت -5 ڈگری سینٹی گریڈ، کوئٹہ میں -1 ڈگری ریکارڈ کیا گیا، کراچی میں رات کم سے کم درجہ حرارت 11.9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ احترام، برداشت اور باہمی وقار کا ماحول پیدا کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے، ملک میں انسانی حقوق کے فروغ کے لیے سب کو کردار ادا کرنا ہوگا، حکومت انسانی حقوق کے تحفظ اور فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ صدر مملکت آصف زرداری کا انسانی حقوق کے عالمی دن پر پیغام، ہر فرد کی عزت، مساوات اور انصاف کا تحفظ ہماری بنیادی ترجیح ہے، اسلام انسانی وقار، احترام، انسانیت اور مساوات پر زور دیتا ہے۔ پی سی بی نے بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کے لیے 9 قومی کرکٹرز کو این او سی دے دیے، محمد نواز، حسین طلعت، احسان اللہ اور حیدر علی کو این او سی جاری، ابرار احمد، خواجہ نافع، سلمان ارشاد کو بھی بی پی ایل کے لیے این او سی مل گیا، فریم اشرف اور صاحبزادہ فرحان کو بھی این او سی دے دیے گئے۔ ایف آئی ایچ پرو ہاکی لیگ کے افتتاحی میچ میں پاکستان کو شکست کا سامنا، نیدرلینڈز نے گرین شرٹس کو 5-2 سے ہرا دیا، نیدرلینڈ نے 2 گول پہلے کوارٹر، 3 گول تیسرے کوارٹر میں اسکور کیے۔
نیشنل گیم 2025 میں ایکشن سے بھرپور مقابلے جاری، پاک نیوی کے شہباز مسیح نے نیشنل گیمز میراتھن ریس جیت لی، گولڈ میڈل اپنے نام کیا۔ وابڈا کے شیر خان نے سلور میڈل جیت لیا۔ میڈل ٹیبل پر پاکستان آرمی 71 گولڈ، 29 سلور، 18 برونز میڈل کے ساتھ سب سے آگے۔ وابڈا 27 گولڈ، 17 سلور، 19 برونز میڈل جیت کر دوسرے نمبر پر۔ نیوی 10 گولڈ، 9 سلور اور 12 برونز میڈل کے ساتھ تیسری پوزیشن پر موجود۔